अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं इंडियन न्यूज़ इलाकाई ख़बरों के साथ, मैं हूं उमर वकास। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की टीम को मुश्किलात में धकेलने और मुसलसल सुस्ती नाअहली का मुजाहरा करने वाले खिलाड़ी फयाजुल हसन चौहान को एम्पायर की निशानदेही पर कप्तान ने मुखालिफ सियासी टीम पर दबाव बढ़ाने के लिए फील्डिंग तब्दील करते हुए टीम में सीनियर ऑलराउंडर बेस्ट खिलाड़ी फिरदौस आशिक ईवान को शामिल कर लिया। फयाजुल हसन पोजीशन तब्दील होने पर खफा से दिखाई देने लगे। दूसरी तरफ फिरदौस आशिक ईवान टेस्ट, वनडे और 2020 में कमाल महारत रखने वाली खिलाड़ी की शमूलियत में टीम के सपोर्टर्स में खुशी की लहर दौड़ गई। हल्का में मिठाई और मुबारकबाद के साथ साथ सियासी मैच की मुकम्मल इनिंग्स खेलने पर पुर उम्मीद दिखाई देने लगे। चंद एक फील्डर ग्राउंड से निकालकर पवेलियन भेज दिए गए। फिरदौस आशिक अवान को असिस्टेंट इंफॉर्मेशन पंजाब लगा दिया गया। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। तफसीलात के मुताबिक टीम को मुश्किलात में धकेलने और मुसलसल सुस्ती नाअहली का मुजाहरा करने वाले खिलाड़ी फयाजुल हसन चौहान को एम्पायर की निशानदेही पर कप्तान ने मुहालिफ सियासी टीम पर दबाव बढ़ाने के लिए फील्डिंग तब्दील करते हुए टीम में सीनियर ऑलराउंडर बेस्ट खिलाड़ी फिरदौस आशिक अवान को शामिल कर लिया। फयाजुल हसन चौहान पोजीशन तब्दील होने पर खफा से दिखाई देने लगे। दूसरी तरफ फिरदौस आशिक अवान टेस्ट, वनडे और 2020 में कमाल महारत रखने वाले खिलाड़ी की शमूलियत में टीम के सपोर्टर्स में खुशी की लहर दौड़ गई। हल्के में मिठाई और मुबारकबाद के साथ साथ सियासी मैच की मुकम्मल इनिंग्स खेलने पर उम्मीद दिखाई देने लगे। चंद एक फील्डर ग्राउंड से निकालकर यूपीएन में भेज दिए गए। फिरदौस आशिक अवान को असिस्टेंट इंफॉर्मेशन पंजाब लगा दिया। समड़ियाल सर्कल डीएसपी जुल्फकार विरक की हदायत पर एसएचओ मॉडल पुलिस स्टेशन समड़ियाल रियाज बाजवा ने पेशा वराना सलाहितों जदीद तकनीकी बुनियादों पर मुख्तलिफ थानों को मतलूब आसफ उर्फ शियारो गैंग को लाहौर से गिरफ्तार कर लिया। खौफ की अलामत बने गैंग से दुरान तफ्तीश मजीद इंकशाफात मुतवक्के हैं। डीपीओ हसन असद अलवी की निगरानी में अवाम के मालो जान के तहफ्फुज के लिए तमाम वसाइल बरूए कार लाए जाएंगे। पुलिस के जवानों ने अपना मुस्तकबिल कौम के नाम कर दिया है। मजीद क्या कहा जानते हैं इस रिपोर्ट में। तफसीलात के मुताबिक समड़ियाल सर्कल डीएसपी जुल्फकार वीर की हदायत पर एसएचओ मॉडल पुलिस स्टेशन समड़ियाल रियाज बाजवा ने पेशावराना सलाहितों और जदीद तकनीकी बुनियादों पर मुख्तलिफ थानों को मतलूब आसिफ और शियारो गैंग को लाहौर से गिरफ्तार कर लिया। खौफ की अलामत बने गैंग से दुरान तफ्तीश मजीद इंकशाफात मतवक्के हैं। डीपीओ हसन असद अलवी की जेर निगरानी में अवाम के मालो जान के तहफ्फुज़ के लिए तमाम वसाइल बरोए कार लाए जाएंगे। पुलिस के जवानों ने अपना मुस्तकबिल कौम के नाम कर दिया है। एक हमारा हमने गैंग पकड़ा हुआ है जी, आसफ उर्फ उशियारू। ये थाना सबरवीर में एक गांव है चकलाला, सारा गांव इसी काम पे लगा हुआ है जी। सुबह गाड़ी लेके निकलते हैं, तीन आदमी होते हैं, उसमें एक औरत होती है। जो शोरफा हैं, जो शरीफ लोग हैं, रस्ते में किसी गाड़ी का वेट कर रहे होते हैं, जिसमें बिलखसूस औरतें होती हैं, उनके पास ये गाड़ी खड़ी करते हैं और औरत को बरगला के अपने साथ ज़बरदस्ती बैठा के रास्ते में जाके उनसे जेवर पैसे वगैरह लेके रास्ते में किसी वीराने में फेंक देते हैं। तो ये चार बंदे हैं, तीन बंदे हैं, एक औरत है इसमें। इनको हमने बल्कि पिछले दिनों पुलिस मुकामी सबरपीर ने इनके गाँव रेड किया, तो ये इन्होंने सब गाँव वालों ने मिल के पुलिस से ज़बरदस्ती ये बंदे भी छुड़वाए। और ये मुरादपुर थाना, जफरवाल थाना, कुतवाली थाना, सिविल लाइन थाना, हाफजाबाद, गुजरांवाला, जिसमें समरियाल थाना हमारा थाना, ये सभी थानों के डकैतियों की इश्तियारी है। गुजरांवाला से खबर शामिल करते हैं। सिटी पुलिस ऑफिसर सरफराज अहमद फलकी के अहकामात के पेश नज़र जीराबल में जराइम पेशा अनासर के खिलाफ क्रैकडाउन जारी। थाना सदर वजीराबाद पुलिस ने पांच मनशियात फरोश और मोटरसाइकिल चोर गैंग के दो मुलजमान को गिरफ्तार कर लिया। मुलजमान के कब्जा से चार अदद मोटरसाइकिलें, छः किलोग्राम से जायद चरस और हज़ारों रुपये नकदी बरामद कर ली गई। मनशियात फरोशों, मोटरसाइकिल चोरों और समाज दुश्मन अनासर के खिलाफ क्रैकडाउन जारी रहेगा। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। तफसीलात के मुताबिक सिटी पुलिस ऑफिसर सरफराज अहमद फलकी के अहकामात के पेश नज़र जिला भर में जराइम पेशा अनासर के खिलाफ क्रैकडाउन जारी। थाना सदर वजीराबाद पुलिस ने पांच मनशियात फरोशों और मोटरसाइकिल चोर गैंग के दो मुलजमान को गिरफ्तार कर लिया। मुलजमान के कब्जा से चार अदद मोटरसाइकिलें, छः किलोग्राम से जायद चरस और हज़ारों रुपये नकदी बरामद। मनशियात फरोशों, मोटरसाइकिल चोरों और समाज दुश्मन अनासर के खिलाफ क्रैकडाउन जारी रहेगा। मोहम्मद हमारे बड़ी शान वाले, खुद ही मिट जाएंगे तेरा नाम मिटाने वाले। मगरब वालों को इजलास में अहम पैगाम देते हुए कहा गया कि हुरमत रसूल और सहाबा किराम और अहले बैत के लिए मुसलमान अपनी जानों की नजराने देने से दरेक नहीं करेंगे। फ्रांस ने जो गलीज हरकतें की हैं, तोहीन अमेज खाकों के खिलाफ गुस्ताख नबी फ्रांस के
زندیق مرتد صدر میکرون کے خلاف جامعہ حنفیہ غوثیہ مسجد میں اہم اجلاس میں عظیم و شان مشترکہ ریلی کا اعلان۔ اجلاس میں علماء کرام، سماجی اور تاجر برادری سمیت معززین علاقہ اور صحافی برادری بھی شریک۔ علماء نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ربیع الاول میں ولادت باسعادت کے موقع پر خاکے شائع کرنے کا مقصد مسلمانوں کی دل آزاری اور اسلام دشمنی ہے۔ اسلام امن بھائی چارے کے ساتھ دشمنان اسلام کے خلاف دفاع کا درس بھی دیتا ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ تفصیلات کے مطابق اہم مشاورتی اجلاس کا آغاز قرآن پاک کی تلاوت سے کیا گیا۔ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی پڑھے گئے اور مشاورت اجلاس میں شرکت کرنے والے تمام مساجد کے امام و خطیب، جامع مسجد حنفیہ غوثیہ کے امام مسجد اشفاق احمد ملک محمد رفیق، جمعیت اہل حدیث حافظ صاحب زادہ محمد بلال جامع، حافظ طیب، حافظ طاہر، قاری محمد عظیم، قاری زین، قاری محمد ظفر اقبال، جمعیت علماء اسلام کے نائب امیر مفتی محمد الیاس، تاجدار حتم نبوت، یوتھ فورس کے آل پاکستان کے چیئرمین سید محبوب احمد گیلانی، رانا طلعت انفارمیشن سیکرٹری تاجدار حتم نبوت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حافظ محمد قدیر، قاری عبد الواحد محمد جوید، حافظ حبیب الرحمان، حافظ محمد ارشد، محمد وقاص احمد مجددی جامع مسجد عمر فاروق، قاری ذوالقرنین، حافظ رحمت اللہ جامع مسجد صدیق، حافظ محمد شہباز سمیت تمام مسالک کے علماء کرام کا متفقہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ بروز جمعہ مورہ 6 نومبر کو جامع مسجد حنفیہ غوثیہ سے جمعہ کی نماز کے بعد حرمت رسول، عظیم الشان حرمت رسول، شان صحابہ ریلی کا انعقاد کیا جائے گا۔ نموس رسالت اور شان صحابہ ریلی جامع مسجد حنفیہ غوثیہ سے شروع ہو کر ڈیفنس روڈ تیل والی ایجنسی چوک میں اختتام پذیر ہوگی، جہاں علماء اکرام گستاخ نبی کے بارے میں عوام الناس سے خطاب کریں گے۔ اجلاس میں اپیل کرتے ہوئے کہا گیا، اہل علاقہ اور محبان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حرمت رسول اور شان صحابہ ریلی میں شرکت فرما کر غیرت مند مسلمان ہونے کا ثبوت دے کر یہ ثابت کر دے غیرت مسلم ابھی بھی زندہ ہے، تاکہ مغرب والوں کو معلوم ہو جائے کہ ہم آقا کی شان پر مر مٹنے والے ہیں، ہم غیرت مند مسلمان ہیں۔ فرانسیس صدر کے خلاف بھرپور پرجوش احتجاجی ریکارڈ کیا جائے گا اور موجودہ حکومت پر زور دیا جائے گا کہ ہمارا مطالبہ ہے کہ فرانسیس فارتھانے کو فلفور نیست و نابود کیا جائے اور فرانسیس فیر اور فرانسی عملے کو جلاوطن کیا جائے۔ ریاست مدینہ کے دعوے داروں، غیرت مند مسلم کا ثبوت دے کر ہمارا مطالبہ پورا کیا جائے، تاکہ پاکستانی قوم کو معلوم ہو ہم ریاست مدینہ کی عوام ہے اور ہمارا سر فخر سے بلند ہو۔ حرمت رسول، ناموس رسالت اور شان صحابہ ریلی کے سرپرست اعلیٰ چودھری تنویر اختر صدر، یوتھ ونگ مسلم نون میاں حافظ محمد صغیر، میاں زاہد فاروق، ملک شفاقت، ملک کریانہ اسٹور، سمیع اللہ مغل، تجمل ساگر بٹ، تاجدار حتم نبوت، ایڈوکیٹ عدنان ڈار، الطاف بٹ، سجاد بٹ، عمران انور بٹ، سابقہ صدر انجمن تاجمہ فتح گڑھ رفیق بٹی کے علاوہ دیگر احباب بھی شریک ہوئے۔ کراچی سے خبر شامل کرتے ہیں۔ پورٹ قاسم پر کسٹم حکام کا بڑا چھاپہ، سیالکوٹ سے کینیڈا جانے والے مال سے 36 کلو سے زائد ہیروئن برامد کر لی گئی۔ کراچی میں 4 ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا۔ مرکزی ملزم کی گرفتاری کے لیے ٹیم سیالکوٹ روانہ۔ کسٹم حکام کے مطابق چمڑے کی مصنوعات میں 400 کارٹن میں سے 58 کارٹن میں سے ہیروئن نکلی، جس کا وزن 2.36 کلو گرام پایا گیا۔ کسٹم حکام کے مطابق اس جرم کی ایف آئی آر اسپیشل کورٹ ٹو کنٹرول آف نارکوٹیکس کراچی میں درج کرا دی گئی۔ کسٹم حکام کے مطابق ضبط کی گئی منشیات کی مالیت بین الاقوامی مارکیٹ میں 361 ملین روپے ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ تفصیلات کے مطابق پورٹ قاسم پر کسٹم حکام کا بڑا چھاپہ، سیالکوٹ سے کینیڈا جانے والے مال سے 36 کلو سے زائد ہیروئن برامد۔ کراچی میں 4 ملزمان گرفتار۔ مرکزی ملزم کی گرفتاری کے لیے ٹیم سیالکوٹ روانہ۔ کسٹمز حکام کے مطابق چمڑے کی مصنوعات میں 400 کارٹنز میں سے 58 کارٹنز میں ہیروئن نکلی، جس کا وزن 36.2 کلو گرام پایا گیا۔ کسٹمز حکام کے مطابق اس جرم کی ایف آئی آر اسپیشل کورٹ ٹو کنٹرول آف نارکوٹیکس کراچی میں درج کرا دی گئی۔ کسٹم حکام کے مطابق ضبط کی گئی منشیات کی مالیت بین الاقوامی مارکیٹ میں 361 ملین روپے ہیں۔ ڈی ایس پی احسان اللہ سیٹی سرکر سیالکوٹ نے پنجاب کالج میں کھلی کچہری کا انعقاد کیا۔ تلاوت قرآن پاک اور حمد و ثنا کے ساتھ سیٹی سرکل کی حدود کے تمام ایس ایچ اوز نے شرکت کو یقینی بنایا۔ تھانہ اور کھلی کچہری میں آئے سائلین نے اپنے مسائل اور موقف بیان کیے۔ ڈی ایس پی احسان اللہ نے عوام کو یقین دہانی کراتے ہوئے میرٹ پر کام کی یقین دہانی کرا دی۔ ڈی ایس پی نے اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ میرے آفس کے دروازے عوام کے لیے ہمیشہ کھلے ہیں، ہم آپ کے محافظ ہیں، ہماری اولین ترجیح ہے کہ آپ کے مسائل کے حل کے لیے پیشہ ورانہ اصلاح تو سمیت تمام مسائل کو بروئے کار لا کر آپ کو تحفظ دیا جائے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔
تفصیلات کے مطابق ڈی ایس پی احسان اللہ سٹی سرکل سیالکوٹ نے پنجاب کالج میں کھلی کچہری کا انعقاد کیا۔ تلاوت قرآن پاک اور حمد و ثنا کے ساتھ سٹی سرکل کی حدود کے تمام ایس ایچ اوز نے شرکت کو یقینی بنایا۔ تھانہ اور کھلی کچہری میں آئے سائلین نے اپنے مسائل اور موقف بیان کیے۔ ڈی ایس پی احسان اللہ نے عوام کو یقین دہانی کرواتے ہوئے میرٹ پر کام کرنے کی یقین دہانی کرا دی۔ ڈی ایس پی نے اس موقع پر کہا، میرے دفتر کے دروازے عوام کے لیے ہمیشہ کھلے ہیں، ہم آپ کے محافظ ہیں، ہماری اولین ترجیح ہے کہ آپ کے مسائل کے حل کے لیے پیشہ ورانہ صلاحیتوں سمیت تمام وسائل کو بروئے کار لا کر آپ کو تحفظ دیا جائے۔ مزید خبروں، تبصروں اور تجزیوں کے لیے ہماری ویب سائٹ www.ednpk.tv وزٹ کیجیے۔ دیکھتے رہیے ایڈین نیوز۔ اللہ حافظ۔